बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 18 फरवरी बरोज़ इतवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। रिटर्निंग अफसरान को जो रावलपिंडी डिवीज़न के हैं और कमिश्नर रावलपिंडी के जो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी उसके बाद जो कार्रवाई शुरू की गई है, पहली तलबी उन तमाम के तमाम आरओज़ को तलब कर लिया गया है बयान रिकॉर्ड करवाने के लिए। बड़ी अहम पेशरफ सामने आई है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे अली अमीन गंडापुर की कामयाबी का नोटिफिकेशन रोक दिया गया है। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वज़ीर आला के नामज़द उम्मीदवार हैं खैबर पख्तूनख्वा से, उनको जो कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी किया गया उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और जो एक बहुत बड़ा इलेक्शन कमीशन से गलती हुई है कि जिसने 157 वोट लिए थे, तो 157 वोट लेने वाले को कामयाब उम्मीदवार करार दे दिया, और ये मैं समझता हूँ कि रिटर्निंग अफसरान का बहुत बड़ा ब्लंडर है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो मुतालबा किया गया है और वो आज़ाद तहकीकात का है, और उसमें ये कहा गया है कि जो अदालती तहकीकात होनी चाहिए। लेकिन जो RPO रावलपिंडी का मैंने आपको बताया था कि सीनियर सहाफ़ियों ने यह कहा है कि सैयद खुर्रम अली जो RPO रावलपिंडी हैं वो 16 फरवरी की रात को लंदन रवाना हो गए हैं अपनी फ़ैमिली के साथ। तो अब बाकायदा तौर पर जो पंजाब पुलिस है, तर्जमान पंजाब पुलिस, उसकी जानिब से तमाम तफसीलात कौम के सामने रखी गई हैं। तर्जमान पंजाब पुलिस का कहना है कि RPO रावलपिंडी सैयद खुर्रम अली ने कबल अज़ इंतखाबात 14 रोज़ की बैरून मुल्क रुखसत की दरख्वास्त दी हुई थी। उनका ये मौक़िफ़ है कि ये जो डेवलपमेंट हुई है, और जिस तरीके से सहाफ़ी ये कह रहे हैं कि चूँकि उन्होंने ख़ुद रावलपिंडी स्टेडियम में प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए बाकायदा तौर पर दावतनामा भेजा था और ये कहा था कि कमिश्नर रावलपिंडी के साथ RPO भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, लेकिन वो रात को चले गए थे। तो क्या उनको पता था? ये सहाफ़ियों की जानिब से एक दावा किया गया था। लेकिन पंजाब पुलिस का जो मौक़िफ़ सामने आया है, उनका ये कहना है, और बाकायदा तौर पर जो निगरान वज़ीर आला पंजाब हैं मोहसिन नकवी, उन्होंने भी ये तफसीलात शेयर की हैं, और पंजाब पुलिस की जानिब से भी ये तफसीलात शेयर की गई हैं कि जो सैयद खुर्रम अली हैं जो RPO रावलपिंडी के, उन्होंने इंतखाबात से पहले ही एक दरख्वास्त दायर की थी। 14 दिन की रुखसत पर जाने का उन्होंने कहा था। RPO रावलपिंडी सैयद खुर्रम अली ने कबल अज़ इंतखाबात 14 रोज़ की बैरून मुल्क रुखसत की दरख्वास्त दी थी। निगरान वज़ीर आला पंजाब ऑफिस को इस हवाले से बाकायदा समरी 30 जनवरी को भिजवाई गई थी। हुकूमत पंजाब ने समरी की सिफारिशात के साथ RPO रावलपिंडी सैयद खुर्रम अली की 14 रोज़ की रुखसत मंजूर की थी। तो इस वजह से अब वो जो 14 दिन के लिए 2 मार्च को उन्होंने वापस आना है, तो वो कोई अचानक नहीं गए, बल्कि वो विद द परमिशन ऑफ निगरान पंजाब हुकूमत, और वो परमिशन भी उन्होंने 30 जनवरी को उनकी जो दरख्वास्त है वो निगरान हुकूमत को मिल चुकी थी और उसको अलाउ किया जा चुका था। तो ये मौक़िफ़ है निगरान हुकूमत की जानिब से भी और पंजाब पुलिस की जानिब से भी कि ये जो डेवलपमेंट सामने आई है, या जो कमिश्नर रावलपिंडी के बयानात सामने आए हैं, इससे या इस डेवलपमेंट से या इस पेशरफ्त से कोई लेना देना नहीं है RPO का, और वो अपनी पहले से मंजूर शुदा छुट्टी गुजारने के लिए गए हैं। चूँकि इसके ऊपर हमने बात की थी, तो मैंने चाहा कि जो दूसरा मौक़िफ़ सामने आया है वो भी मैं आपके साथ शेयर कर दूँ। दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा से कौमी असम्बली के 36 हलकों की जो नोटिफिकेशन है, कामयाब उम्मीदवारों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। खैबर पख्तूनख्वा से कौमी असम्बली के 36 जो हलके हैं उसका नोटिफिकेशन जारी किया गया है। चूँकि ये सवाल बार बार आ रहा था कि खैबर पख्तूनख्वा जहाँ जहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीती है, तो वहाँ क्यों नहीं जो असम्बली के जो कामयाब उम्मीदवार हैं उनके नोटिफिकेशन क्यों नहीं जारी किए जा रहे हैं। चूँकि सबसे पहले नोटिफिकेशन नून लीग के जारी हुए या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जारी हुए, तो अब चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा में बड़े मार्जिन के साथ जीती थी, तो खैबर पख्तूनख्वा से कौमी असम्बली के 36 हलकों पर कामयाब उम्मीदवारों के नोटिफिकेशन जारी कर दिए हैं। NA 41 लकी मरवत से शेर अफजल मरवत और NA 35 कोहाट से शहरियार आफरीदी की कामयाबी का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से NA 37 कुरम से MWM के हमीद हुसैन की कामयाबी का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। NA 30 पेशावर से शानदाना गुलजार का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। NA 31 पेशावर से शेर अली अरबाब का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है।
PCP نے NA-19 ثوابی سے اسد کیسر اور NA-20 ثوابی سے شہرام خان ترکی کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے، اور اس طریقے سے جو نوٹیفیکیشن ہیں وہ جاری ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ لیکن جو وزیر اعلیٰ کے امیدوار ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے آج اسپیکر ہاؤس خیبر پختونخوا میں باقاعدہ طور پر تمام جو ممبران ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی کے، صوبائی خیبر پختونخوا اسمبلی کے، ان تمام کو اجلاس کیا، اور آگے کا جو لاہ عمل ہے اور اسمبلی کا اجلاس بلانے کے حوالے سے بھی ڈسکشن ہوئی ہے۔ لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان نے نامزد وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا نوٹیفیکیشن روک لیا ہے۔ میڈیا ذرائع کے مطابق قومی اور صوبائی اسمبلی کے کامیاب امیدواروں کے نوٹیفیکیشن میں علی امین گنڈاپور کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا گیا۔ 8 فروری کے الیکشن میں ڈیرہ اسماعیل خان سے قومی اسمبلی کی نشست NA-44 اور PK 113 پر علی امین گنڈاپور کامیاب ہوئے تھے۔ نوٹیفیکیشن میں NA-44 اور PK 113 کے خانے کا اندراج نہیں ہے اور باقی تمام کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیے ہیں، لیکن علی امین گنڈاپور کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلاء ہیں ان کی جانب سے اظہار کیا گیا ہے کہ یہ نوٹیفیکیشن جاری ہونا چاہیے اور نوٹیفیکیشن روکا نہیں جا سکتا، ڈیلے نہیں کیا جا سکتا، جب پتہ ہے کہ وہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کے نامزد امیدوار ہیں، اس وجہ سے ان کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جانا چاہیے۔ تو مجھے تو ہے کہ یہ نوٹیفیکیشن آج رات یا کل ہر صورت جاری ہو جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے پاس یہ آپشن بھی ہے کہ وہ پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کر کے ڈائریکشن بھی لے سکتے ہیں، تو اس کی جو تفصیل ہوگی وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اب ہم آ جاتے ہیں راجن پور میں ایک انوکھا کام ہوا۔ کل جب کمشنر راولپنڈی کی جانب سے جو ایک پریس کانفرنس کی گئی، اس کے بعد اچانک کامیاب امیدواروں کے جو راولپنڈی کے بھی جاری کر دیے گئے اور باقی بھی کامیاب امیدواروں کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیے گئے۔ الیکشن کمیشن نے PP پنجاب کا PP ہے 296، اس سے ہارنے والے امیدوار کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ بڑی انوکھا کام ہوا کہ جس بندے کے وہاں سے جو انتخابات فارم 47 کے مطابق آزاد امیدوار تھے سردار اویس دریشک، وہ جیتے تھے انتخابات۔ دوسرے نمبر پر انہوں نے ووٹ لیے تھے 42,613 ووٹ لیے تھے، اور نون لیگ کے سردار محمد یوسف دریشک یہ 41,402 ووٹ سے دوسرے نمبر پر تھے۔ اب جو آزاد امیدوار تھے وہ پہلے نمبر پر، نون لیگ کے امیدوار دوسرے نمبر پر، تیسرے نمبر پر جو امیدوار تھے سردار احمد علی دریشک، انہوں نے ٹوٹل 157 ووٹ لیے تھے۔ آزاد امیدوار تھے لیکن ٹوٹل ووٹ لیے تھے 157، جو فارم 47 تھا اس کے مطابق ٹوٹل ووٹ انہوں نے لیے 157 والا جو آخری نمبر پہ تھا اس کی جیت کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے۔ اس کے اوپر باقاعدہ طور پر زاہد مشوانی جو ایئر وائی نیوز کے سینئر رپورٹر ہیں، انہوں نے اس کے اوپر باقاعدہ طور پر ایک رپورٹ کی ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن نے PP 296 سے ہارنے والے امیدوار کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری کر کے، اور جس کے صرف 157 ووٹ ہیں فارم 47 کے مطابق، وہ نوٹیفیکیشن جاری کر کے ایک نئی تاریخ رقم کر دی ہے کہ جس کے 42,000 سے زائد ووٹ ہیں پہلے نمبر والے کے، دوسرے نمبر والے کے 41,000 ووٹ ہیں، ان کو پیچھے چھوڑ کے جس کے صرف 157 ووٹ ہیں اس کا نوٹیفیکیشن جاری کر کے الیکشن کمیشن نے ایک نئی تاریخ رقم کر دی ہے، اور جلد بازی میں ہوا ہوگا اور وہ درست ہو جائے گا۔ بہرحال جو چیزیں ہیں، سوالات اٹھنا شروع ہو گئے ہیں۔ الیکشن کمیشن انکوائری کمیٹی نے پہلا آج اجلاس کیا ہے۔ کمشنر راولپنڈی کے الزامات، دھاندلی کے جو مبینہ الزامات تھے، اس کے بعد پہلا اجلاس بلایا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن انکوائری کمیٹی نے راولپنڈی ڈویژن کے ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران کو طلب کر لیا ہے۔ سابق کمشنر راولپنڈی لیاقت علی چٹھا کے الزامات کی تحقیقات کے لیے الیکشن کمیشن کی انکوائری کا پہلا اجلاس سینئر ممبر نثار دورانی کی سربراہی میں ہوا۔ اجلاس میں راولپنڈی ڈویژن کے ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران کو طلب کر لیا گیا ہے۔ اس ضمن میں راولپنڈی ڈویژن کے تمام DROز اور ریٹرننگ افسران کو نوٹس جاری کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ DROز اور ROز کل سے انکوائری کمیٹی کے سامنے اپنے بیانات قلم بند کروانا شروع کریں گے۔ انکوائری کمیٹی اگلے 3 دن روزانہ کی بنیاد پر DROز اور ریٹرننگ افسران کے بیانات قلم بند کرے گی۔ انکوائری کمیٹی راولپنڈی کے DROز اور متعلقہ ROز کے اس سلسلے میں بیانات قلم بند کر کے 3 دن میں اپنی رپورٹ الیکشن کمیشن کو پیش کرے گی۔ کمیٹی کی رپورٹ آنے کے بعد کمشنر راولپنڈی کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کی کارروائی اور قانونی چارہ جوئی کے بارے میں فیصلہ کیا جائے گا۔ چونکہ کمشنر راولپنڈی کے حوالے سے ابھی تک اگر تو قانونی طور پر حراست میں لیا گیا ہوتا تو ان کو آج کسی عدالت میں پیش کیا جاتا،
آج عدالت میں چونکہ پیش نہیں کیا گیا، 24 گھنٹوں کے اندر اندر جب آپ کسی کو قانونی طور پر گرفتاری اس کی ڈالتے ہیں تو آپ نے 24 گھنٹوں کے اندر اندر اس کو متعلقہ عدالت میں پیش کرنا ہوتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی تک کوئی FIR یا کوئی ایسا مقدمہ نہیں ہے کہ جس میں گرفتار کیا گیا ہو۔ میڈیا رپورٹس ضرور ہیں کہ وہ حراست میں ہیں، لیکن ابھی تک کوئی آفیشیل رپورٹ سامنے نہیں آئی۔ اس کے باوجود الیکشن کمیشن نے جو کارروائی شروع کی ہے، الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ ایک تو توہین الیکشن کمیشن کی، چونکہ چیف الیکشن کمشنر کے خلاف بات کی ہے یا چیف الیکشن کمشنر پر الزام لگایا ہے، ایک تو توہین الیکشن کمیشن کی، اور بھی باقی اگر کوئی قانونی کارروائی بنتی ہوگی تو وہ کی جائے گی اس کے خلاف۔ جو کمشنر ہیں راولپنڈی کے، اور FIR بھی درج ہوگی اور عہدے سے ان کو پہلے ہٹا دیا گیا ہے اور ان کو OSD بنا دیا گیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں یہ سارے معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔